السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں آپ کا میزبان، آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کے اپنے پسندیدہ پروگرام پانچ منٹ کے مدرسے میں۔ ہمارا آج کا پہلا موضوع ہے قرآن۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ، کہ شاعروں کی پیروی وہی کرتے ہیں جو بہکے ہوئے ہوں۔ بعض مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہتے تھے۔ ان کے قول کی تردید کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس طرح شیاطین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج میں شدید اختلاف ہے، شیاطین آپ کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شاعر ہونا بھی عقلی طور پر بھی ناممکن ہے، یعنی اللہ کے نبی شاعر تو ہے ہی نہیں اور یہ عقلی طور پر بھی ناممکن ہے، اسی لیے کہ ان کے اور عام شاعروں کے مزاج میں شدید اختلاف ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حق پسند ہے، آپ حق پرست ہے، صادق و امین ہے، آپ پاکیزہ نفس ہے، آپ کی نظر اور آپ کا دل پاکیزہ ہے، جھوٹ، مبالغہ آرائی، افترا پردازی اور لغو فحاشی سے آپ کوسو دور ہیں، یہ ساری چیزیں جب آپ کے اندر ہے ہی نہیں تو آپ شاعر کیسے ہو سکتے ہیں؟ جبکہ شعراء کا حال یہ ہے کہ ان کی پیروی وہ لوگ کرتے ہیں جو حق سے دور ہے، اسی لیے وہ خیالات کی دنیا میں بھٹکتے ہیں۔ جھوٹ بولے بغیر ان کی شاعری مکمل ہی نہیں ہوتی۔ لوگوں کی عزتوں پر حملہ کرنا، پاک دامن عورتوں سے اظہار عشق کرنا، سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنا، لوگوں کو گناہ پر ابھارنا، اسی قسم کی جتنی غلط باتیں ہو سکتی ہیں یہ سب کی سب شاعروں کا موضوع ہوتی ہے۔ اسی لیے ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاعر نہیں ہیں، آپ کا شاعر ہونا ہرگز جو ہے مناسب نہیں ہے، اور آپ ان ساری چیزوں سے پاک ہے، صاف ہے۔ اگر آپ حمد بیان کر رہے ہیں اللہ کی تو بالکل جائز ہے، اسی طرح آپ نعت پڑھ رہے ہیں یا کوئی ایسی نظم ہے جس کے اندر گندگی غلاظت نہ ہو تو ایسی نظمیں، ایسے اشعار اور ایسی نعت پڑھنے کی تو اجازت ہے نا، کیونکہ حسان بن ثابت جس کو ہم شاعر رسول کہتے ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں اشعار کہا کرتے تھے، آپ کی تعریف میں، لہذا اللہ کے نبی کی تعریف میں اشعار لکھنا یا پڑھنا اس کو جائز ہے۔ آج ہمارے یہاں جو مشاعرے وغیرہ ہوتے ہیں جس طرح سے، اس میں جو ہے محبتوں کے، عاشقی کے یا عورتوں کے جسمانی جو عضو ہوتے ہیں ان کے تعلق سے جو اشعار پڑھے جاتے ہیں جس میں ان کی عکاسی کی جاتی ہیں، بالکل ناجائز اور حرام ہے۔ ایسے اشعار پڑھنا، کہنا اور ایسی مجلسوں میں شرکت، یہ ساری کی ساری چیزیں حرام ہیں۔ لہذا یاد رکھیے، جب آپ اشعار پڑھ رہے ہیں تو آپ اچھے اشعار پڑھیے، غلط اشعاروں سے محفوظ رہیے۔ ناظرین، چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا دوسرا موضوع ہے آخرت۔ آخرت میں آج ہم بات کریں گے قیامت کے تعلق سے۔ قیامت، اسلامی شریعت کی اصطلاح میں قیامت سے مراد ایک ایسا وقت ہے جب اللہ کے حکم سے ایک سور، یعنی سنگ نما ایک آلہ ہوتا ہے جس میں پھونک مارا جاتا ہے، تو ایسے آلے میں فرشتہ ایک پھونک مارے گا، اور کیا ہوگا فرشتے کے پھونک مارنے کی وجہ سے؟ اس پھونک کی وجہ سے ایک نہایت ہی خوفناک اور دھماکہ خیز آواز نکلے گی جس سے کائنات کا موجودہ جو نظام ہے وہ درہم برہم ہو جائے گا۔ جس طرح سے سورج وقت پر نکل رہا ہے، ڈوب رہا ہے، دنیا چل رہی ہے، جس طرح سے یہ سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، تباہ و برباد ہو جائے گا، روئے زمین پر موجود ہر ذی روح کا خاتمہ ہو جائے گا، سورج، چاند، ستارے بھر جائیں گے، پہاڑ روئی کی مانند اڑائے جائیں گے، سمندروں کو آگ لگا دی جائے گی، زمین کو کھینچ کر کے چٹیل میدان کی طرح کر دیا جائے گا۔ قرآن مجید میں قیامت کو اسی معنی میں بیان کیا گیا ہے اور اسی معنی میں استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے بعد، یہ تو پہلا سور ہوگا، پھر ایک اور سور پھونکا جائے گا، یہ پہلے سور میں دنیا کا سارا نظام تباہ و برباد ہو جائے گا، پھر جب دوسری مرتبہ سور میں پھونک مارا جائے گا تو اگلی پچھلی تمام کی تمام امتیں میدان محشر کی طرف ان کو ہانکا جائے گا اور وہ میدان محشر کی طرف جمع ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ان سے تمام چھوٹے بڑے اعمال کا انتہائی باریک بینی سے جو ہے اور پورے عدل و انصاف کے ساتھ حساب لیں گے، جس قرآن مجید میں جس کو یوم الدین کہا گیا ہے، یعنی بدلے کا دن، جزا کا دن، ہاں، جس میں حساب و کتاب ہوں گے، اچھے لوگوں کو اچھے بدلے دیے جائیں گے، برے لوگوں کو برا بدلہ دیا جائے گا، ہر ایک سے حساب لیا جائے گا۔ اس دن کو قیامت کا دن کہا گیا ہے، اور وہ دن کتنا ہوگا، اس دن کیا کیا اعمال ہوں گے، کیا کیا چیزیں کی جائیں گی، انشاءاللہ وہ آگے کے دروس میں ہم لوگ بالترتیب دیکھیں گے۔ لہذا ناظرین، میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ یہاں جو باتیں بتائی جاتی ہیں اس کو غور سے سنیں، آپ چاہیے تو نوٹ کر لیں اس کو، جو دعائیں بتائی جاتی ہیں اس کو پڑھیں، ان کو سمجھیں، اور ضرور بھی ضرور ان پر عمل کریں، اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور مجھے اور آپ کو اجر دیں گے۔
ناظرین آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اس کو شیئر کریں تاکہ یہ دوسروں تک بھی یہ باتیں پہنچیں، وہ بھی عمل کریں۔ اسی طرح سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہماری اپڈیٹس، ہمارے نئے پروگرامز کی اطلاع آپ کو مل سکے۔ انشاءاللہ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی کچھ اور باتوں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔